بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. جماعت ہفتم کی اسلامیات سے سبق نمبر 6 کے تیسرے لیکچر کے ساتھ میں آپ کی اسلامیات کی ٹیچر حاضر ہوں. بچوں, آج کے لیکچر میں ہم اپنی کتاب میں شامل سبق روح کی غذا کے مشق کے سوالات میں سے سوال نمبر 1 کا جواب رجسٹر میں تحریر کریں گے. آپ سب نے کام نہایت صفائی اور توجہ سے تحریر کرنا ہے. بچوں, رجسٹر کے شروع میں دی گئی فہرست کو بھی لازمی مکمل کرنا ہے. بچوں, کام شروع کرنے سے پہلے سبق کا خاکہ بنائیں جس میں سبق نمبر, سبق کا نام, دن اور تاریخ لکھیں. اسے اگلے صفحے پر سوال تحریر کریں. سوال, مختصر نوٹ لکھیے جسمانی غذا اور روحانی غذا. جواب, انسانی جسم کو روزمرہ کے کام سر انجام دینے کے لیے توانائی کی ضرورت ہوتی ہے اور یہ توانائی ہمیں غذا سے حاصل ہوتی ہے. یہ اللہ کی عطا کردہ بہت بڑی نعمت ہے اور اس کی ذمہ داری ہم پر لاگو ہے. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم اپنی خوراک, آرام اور صفائی کا خاص خیال رکھیں تاکہ ہم چاکو چوبند رہتے ہوئے اپنے روزمرہ کے کام بخوبی سر انجام دے سکیں. اس کے بعد اگلے پیراگراف سے لکھیے, انسان صرف جسم کا نام نہیں بلکہ انسان جسم اور روح سے مل کر بنتا ہے. روح ہمارا سب سے اہم حصہ ہے. جس طرح اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے جسم کا خیال رکھنے کا حکم دیا ہے, اسی ہی روح کی حفاظت کی ذمہ داری بھی ہم پر عائد کی ہے. چنانچہ ہمیں چاہیے کہ روح کو بہترین غذا فراہم کریں, اور روح کی بہترین غذا نماز ہے. اگر ہم اچھی طرح دل لگا کر نماز پڑھیں گے تو ہماری روح صحت مند رہے گی. جس طرح کھانے کے بغیر جسم کمزور ہو جاتا ہے, اسی طرح نماز کے بغیر روح کمزور ہو جاتی ہے. اب اگلے پیراگراف سے لکھیں گے, انسان کے جسم کی قوت اس کی روح سے ہے. جب روح جسم سے نکل جاتی ہے تو جسم کو دفن کر دیا جاتا ہے, لیکن ہماری روح ہمیشہ باقی رہتی ہے. اسی سے روح کی اہمیت کئی گنا زیادہ بڑھ جاتی ہے. صحت مند روحیں اللہ تعالیٰ کی عبادت اور ذکر سے پاکی حاصل کرتی ہیں. ان کے لیے پاک, صاف اور بہترین جگہ جنت ہے, جبکہ بیمار اور گناہوں سے آلودہ روحوں کے لیے سزاؤں سے بھرپور جگہ جہنم ہے. بچوں, امید ہے آپ نے کام نہایت صفائی اور توجہ سے لکھا ہوگا. اب اپنا ہوم ورک نوٹ کر لیں. لرن اینڈ پریکٹس کوشچن نمبر 1 آف لیسن نمبر 6, روح کی غذا. اللہ حافظ.